बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बात करते हैं कि पाकिस्तान कब अफ़गानिस्तान में तालिबान हुकूमत या इस्लामी इमारत के साथ कब सफ़ीर की सतह तक ताल्लुकात का ऐलान करने वाला है। इस वक्त पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जो अबूरी हुकूमत है उनके दरमियान नाज़िमुल उमूर की सतह के ताल्लुकात हैं। उसूली तौर पर तो पाकिस्तान ये मानता है कि जब चीन में पाकिस्तान अफ़गानिस्तान और चीन के वज़ीर ख़ारिजा का इजलास हुआ था, उसमें ये पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा इस पे उसूली तौर पर मुत्तफ़िक़ हो चुके हैं। मैंने जब बात की है पाकिस्तानी हुकाम से तो मुझे बताया गया है कि अंदरूनी मशवरों का आगाज़ हो चुका है, क्योंकि यहाँ पे पाकिस्तानियों का ख़याल है कि इस फ़ैसले से पहले तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ मशवरे किए जा रहे हैं और उसके बाद मसला जाएगा काबीना में। मुझे बताया गया है कि तकरीबन 6 हफ़्तों में ये जो अंदरूनी मुशावरती अमल है, कंसल्टेशन से, उसको वो मुकम्मल किया जा सकता है और उसके बाद मामला जाएगा वफाकी काबीना में और उसकी मंजूरी के बाद अगर फ़ैसला होता है तो फिर एक तकरीब में इसका बाज़ाब्ता ऐलान किया जाएगा। लेकिन जो पाकिस्तानी हुकाम है उन्होंने एक बात की है कि अगर इस मुशावरती अमल के दौरान सरहद पे अफ़गानिस्तान के साथ या पाकिस्तान में कोई बड़ा हमला अगर होता है तो शायद फिर इस अमल को, इस प्रोसेस को नुकसान पहुंच सकता है। ये उनका ख़याल है और ये तो बात की बातें हैं, लेकिन उसूली तौर पे दोनों मुत्तफ़िक़ हुए हैं और इसमें चीन का किरदार अहम है। चीन वैसे तो सालिसी तो नहीं कर रहा एक लिहाज से, लेकिन 2017 से जब आपको याद होगा कि एक बड़ा हमला हुआ था जर्मन एम्बेसी के करीब 2017 में, तो ताल्लुकात बहुत ख़राब हो गए थे सदर अशरफ गनी साहब के, साबिक़ सदर। उस दौरान तो फिर चीन ने कशीगी को ख़त्म करने के लिए उनके वज़ीर ख़ारिजा जो अभी है ये काबुल और इस्लामाबाद आए थे, ये मैंने पहले भी बात की थी। तो बहरहाल चीन की ख्वाहिश है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान कशीदगी कम हो ताकि इक़्तिसादी और उन मामलात को तवज्जो दी जाए और यहाँ पे तशद्दुद के वाक़यात भी ना हो। तो बहरहाल अब इस पे जाते हैं कि नाज़िमुल उमूर से जब ताल्लुकात सफ़ीर की सतह तक जाएंगे तो क्या होता है। तो सबसे पहले तो ये होता है कि सफ़ीर जो भी नामज़द होगा वो जो सरबराह मुमलिकत होते हैं या हुकूमत, उनको आपने जो क्रेडेंशियल होते हैं, जो तकर्रुरी के असनाद होते हैं, उनको पेश किया जाता है, जो एक रिवायत है। तो ये एक तो ये है। दूसरी बात कि आपके फुल फ्लेज यानी मुकम्मल सफ़ीर वाले ताल्लुक़ कायम हो जाते हैं, यानी स्टेट टू स्टेट, रियासत और रियासत के दरमियान आपके ताल्लुकात की सतह वहाँ तक पहुँच जाती है। कुछ लोगों का ये भी ख़याल है कि जब सफ़ीर की हैसियत तक आपके ताल्लुकात बन जाते हैं तो ये किसी हुकूमत को तस्लीम करने के लिए एक स्टेप होता है और उसमें फिर दीगर कोई इश्यूज़ नहीं होते। और यहाँ पर यह भी साथ बताऊँ कि जब तालिबान की हुकूमत 1996 में बनी थी तो पाकिस्तान वाहिद मुल्क था, और पहला मुल्क था, वाहिद नहीं था, माफ़ कीजिएगा, पहला मुल्क था जिन्होंने तालिबान हुकूमत को तस्लीम किया था। और बाद में सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात ने भी उस वक्त की तालिबान हुकूमत को तस्लीम किया था। अब पाकिस्तान का मौक़िफ़ कभी कभी जब हम पाकिस्तानियों से पूछते हैं तो वो कह रहे हैं कि अगर कोई फ़ैसला करना है तो फिर तमाम जो उनके करीबी पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं उनसे मशवरे के बाद। तो बहरहाल पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क है और मेरी नज़र में कुछ फ़ैसले पाकिस्तान को दूसरों को देखने की बजाय ख़ुद फ़ैसले करने चाहिए, क्योंकि ये मेरी नज़र में एक मनफी सोच है कि मैं दूसरों को देखूँ। मशवरे ज़रूरी हैं, दोस्तों के साथ मशवरे ज़रूरी है, लेकिन मफादात को देखना चाहिए, ना कि दूसरों को देखना चाहिए। इस वाले मामले से पाकिस्तान को आहिस्ता आहिस्ता
نکل آنے کی کوشش کریں. تو اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ تعلقات ہوتے ہیں اور ریاست ٹو ریاست تعلقات ہوتے ہیں. اور آپ ایک اور جو مجھے بتایا گیا ہے جب سفیر کی حیثیت سے تو پھر دو ممالک معاہدوں پہ دستخط بھی کر سکتے ہیں. جب سے طالبان حکومت بنی ہے تو پاکستان اور افغانستان کے درمیان کچھ معاہدات جس طرح کے جو تجارت میں ترجیحی معاہدہ ہے PTA اس پہ ڈسکشن ہوئی ہے. پاکستان کہتا ہے کہ مسودہ ہم نے افغانستان کو دیا ہے, ادھر سے جواب ہے. پھر پاکستان افغانستان ٹرانزٹ ٹریڈ ایگریمنٹ جو ہے ایپٹا اس کی 2021 میں اس کی مدت ختم ہوئی ہے, نیا پہ دستخط نہیں ہوئے. اس کا مسودہ بھی پاکستان کہتا ہے کہ افغانستان کے پاس ہے اور یہاں سے کوئی ایشو نہیں ہے. تو بہرحال اگر سفیر بنتا ہے تو میرے خیال میں یہ معاہدے بھی اس پہ دستخط ہو سکتے ہیں. یہ بھی ایک MOUs بھی, مفاہمت کی یادداشتیں بھی اس پہ آپ وہ دستخط کر سکتے ہیں. تو یہ کچھ چیزیں ہیں. اب چلتے ہیں کہ کون پاکستان کا سفیر ہو سکتا ہے کابل میں اگر یہ فیصلہ ہوتا ہے, جس کے ہونے کا کافی سارا امکان ہے. تو میری جو معلومات ہے کہ جو موجودہ ناظم الامور ہے عبید الرحمن نظامانی صاحب, جو منصور خان جب سفیر تھے اس وقت طالبان کی حکومت جب بنی تھی, منصور خان فل سفیر تھے اور تقریباً 1 سال تک طالبان حکومت میں وہاں رہے. لیکن جب وہ ریٹائر ہو گئے, ان کی مدت پوری ہو گئی, تو پھر نظامانی صاحب کو 2022 میں تعینات کیا گیا تھا اور ابھی تک وہ فرائض سر انجام دے رہے ہیں. وہ ایک ایکسپیرینس اور سینئر ڈپلومیٹ ہیں, مختلف ممالک میں مختلف دیگر پوزیشن پہ وہ کام کر چکے ہیں اور ہیڈ آف مشن یا ناظم الامور کی حیثیت سے گزشتہ تقریباً 2 سال سے زیادہ ہوا ہے. تو باوجود تعلقات میں اپس اینڈ ڈاؤنس کی, کشیدگیوں کی اور کافی سارے بار بار اس کی دہرانے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے باوجود بھی انہوں نے وہاں پہ یعنی ایک اہم رول کہہ سکتے ہیں ادا کیا ہے اور وزیروں سے تعلقات. پہلے مجھے ایک دفعہ کسی نے بتایا تھا کہ ناظم الامور سے کچھ افغان وزراء, ایک وہ جو پروٹوکول والا ایک سسٹم تو ہوتا ہے ہر ملک میں, اور ہر ملک اپنی قوانین بنانے میں ان کا رائٹ بھی حق بھی ہے, اس کو کوئی چیلنج میرے خیال میں نہ کوئی کر سکتا ہے نہ کرنا چاہیے. تو کبھی کبھی ایک وہ جو پروٹوکول کا نظام ہوتا ہے کہ ناظم الامور ہو سفیر نہ ہو تو کچھ مسائل و مشکلات اس میں ہوتے ہیں تو کچھ. لیکن میرے خیال میں جب ہم دیکھتے ہیں گزشتہ 2 سال کے, تو ہر لحاظ سے ناظم الامور نے وزراء سے بھی ملاقاتیں کی ہے اور کافی سارے دیگر لیڈرز کے ساتھ بھی ان کا ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رہا. اور یہ جو تعلقات میں کچھ بہتری آئی ہے اور آنا جانا کافی سارا ہوا ہے, تو اس میں بھی پاکستانی سفارت خانے کا اور ناظم الامور کا ایک رول ہے. اسلام آباد میں جو طالبان حکومت آنے کے بعد سردار احمد شکیب جو ناظم الامور ہیں, یہ بھی میں نے سنا ہے کابل میں لوگوں سے کہ اگر سفیر والا فیصلہ ہوتا ہے تو ممکن ہے کہ سردار شکیب ناظم الامور سے وہ افغانستان کے پاکستان میں سفیر بن جائے. یہ بھی ہم نے سنا ہے. اور سردار احمد شکیب نے بھی جب سے وہ بنا ہے اس نے بھی یہاں پر ایک اہم کردار اس کا رہا ہے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہے کہ جو سفارت خانوں کے لیول سے اوپر کی ہوتی ہے, لیکن ایک ملک کے سفیر کا سب سے اہم کردار یہ ہے کہ وہ ایک معاملے پہ بات کریں, اپنے موقف, اپنے ملک کا جو بھی پالیسی ہو اسے آپ اختلاف بھی کر سکتے ہیں, اس پہ وہ بات کریں. تو مہاجرین کا مسئلہ ہوا یا اگر دیگر معاملات ہوئے, تو جب ہم دیکھتے ہیں گزشتہ جب سے سردار شکیب یہاں پہ ناظم الامور تھے تو انہوں نے اپنے سائڈ سے ایک رول ادا کیا ہے. ویزوں کا نظام ہم دیکھتے ہیں, اب پاکستانی کافی سارے جاتے ہیں افغانستان, مطلب ایک تجارت کے لیے. پھر شادیاں, میں نے پہلے بھی کہا کہ کافی لوگوں کی شادیاں ہوئی ہے تو یہاں پاسپورٹ بھی اب بنتا ہے. تو ایک منظم نظام نہ صرف یہاں پہ بلکہ پشاور قونصلیٹ بھی جب میں کبھی بھی جاتا ہوں تو وہاں بھی ایک بڑا منظم نظام ہے. تو بہرحال دیکھنا ہے, خواہش تو انسان کی ہوتی ہے کہ اگر اب دونوں ممالک کے سفارت خانے ہیں, ناظم الامور ہے, تو ان کو بڑھایا جائے, کیونکہ افغانستان کے ساتھ چین جیسے ملک کے تعلقات سفیر کی حیثیت سے ہے اور ایران کا, پھر ازبکستان کا بھی متحدہ عرب امارات میں فل فیس سفیر ہے. میں نے سنا ہے کہ شاید روس بھی جلدی اپنے تعلقات ایسی اپگریڈیشن کرے گا, اور بھی کئی ممالک کا ہے. تو بہرحال پاکستان پڑوسی بھی ہے اور اختلافات ہوں گے, لیکن تعلقات اگر
آپ کے سفیر کے لیول کے ہے تو کافی ساری مسئلے میرے خیال میں حل ہو سکتے ہیں۔ طاہر خان اجازت چاہے گا۔ اللہ حافظ۔